अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। फ़लस्तीन की सिचुएशन जो है वो आप देख ही रहे हैं, फ़ॉलो कर रहे हैं, दिल भी कुटता है और उसकी जो डेवलपमेंट्स हैं वो इतनी ज़्यादा हो रही हैं कि उनको एक ही प्रोग्राम में डिस्कस करना बड़ा मुश्किल हो पा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से रोज़ाना की बुनियाद पे हम देख रहे हैं कि अटैक्स हो रहे हैं, हज़ारों फ़लस्तीनी जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, बच्चों समेत, ख़वातीन समेत। और एक पूरी दुनिया में एक प्रोपेगेंडा शुरू हुआ हुआ है कि जी फ़लस्तीनियों को मार देना चाहिए, ये ह्यूमन एनिमल्स हैं, इनकी कोई ज़रूरत नहीं है। और साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ लेवल्स पे कंडेमनेशन भी आ रही है विदिन वेस्टर्न कंट्रीज़। जो पब्लिक प्रेशर है वो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो गवर्नमेंट्स हैं वो अपनी-अपनी तईं जो जितना भी हो सकता है वो इसराइल की सपोर्ट कर रही हैं। एक तरफ तो ये हो रहा है, दूसरी तरफ हम देख रहे हैं कि अमेरिका के अंदर स्टेट डिपार्टमेंट के अंदर इत्तलात ये हैं कि बड़ी ज़बरदस्त किस्म की म्यूटनी जो है, बगावत जो है, वो ब्रू कर रही है और वो किसी वक़्त भी वहाँ पे सिलसिला जो बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। एक उनके जो स्टाफर हैं, सीनियर लेवल के, उन्होंने तो रिज़ाइन भी दे दिया हुआ है इसी कंडेमनेशन में और इसी एहतजाज में। तो ये सिचुएशन जो है इसको मुख्तलिफ जो मुसलमान ममालिक हैं, उनका क्या रोल है, वो क्या कर रही हैं, क्या कर सकते हैं? और जो बाकी लोग हैं, जो पब्लिक है, वो क्या कर सकती है? इन तमाम उमूर का ज़रा जायज़ा लेंगे और देखेंगे कि हम किस तरफ बढ़ रहे हैं और किस तरह हालात जो हैं, वो बद से बदतर होते चले जा रहे हैं और इसका क्या इम्पैक्ट बनेगा। चलेंगे न्यूयॉर्क और बात करेंगे डॉक्टर शेख उबैद साहब से, जो कि एस्पायर ऑर्गेनाइज़ेशन जो है, उसके रूहे रवाँ हैं, उसके हेड हैं। और ये ऑर्गेनाइज़ेशन जो है, ये बहुत बड़े ज़बरदस्त तरीके से काम कर रही है अमेरिका में, और ख़ास तौर पे ये जो रिलीजियस एक्सट्रीमिज़्म है, उसको टैकल करने के लिए ये इनका एक बहुत ज़बरदस्त इफ़ेक्टिव रोल है अमेरिका के अंदर। तो उनसे बात करेंगे, चलेंगे न्यूयॉर्क की। डॉक्टर शेख उबैद साहब, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह जनाब, बहुत-बहुत शुक्रिया मदऊ करने का। बड़ी नवाज़िश डॉक्टर साहब, शुक्रिया तो आपका कि आप टाइम दे देते हैं। ये मुझे बताएँ कि इस वक़्त जो हम सूरत-ए-हाल देख रहे हैं, आज ग्राउंड ऑफ़ेंसिव की भी उन्होंने कोशिश की है और सुना है कि वो उन्होंने रिपेल किया है। लेकिन अभी तक कोई लेट अप नहीं आया जिसमें हम देखें कि कोई इंटरनेशनल लेवल पे कोई इस तरह की कोई कोशिश की गई हो, जिसका उन्होंने सोचा हो कि जी हम ठीक है, अब हम ज़रा थोड़ा-सा वक़्फ़ा देते हैं। इवन जो आ रही हैं बाहर से, मिस्र की साइड से जो लोग आ रहे हैं उनको सपोर्ट करने के लिए, उनकी इमदाद के लिए, उनके जाने से पहले भी वहाँ पे बॉम्बिंग की गई है। तो ये जो सूरत-ए-हाल है, पहले ऑन ग्राउंड ज़रा हम देख लेते हैं कि क्या सिचुएशन है। उसमें आप समझते हैं कि कुछ लेट अप आपको नज़र आ रहा है अगले 2-4 दिन के अंदर-अंदर? पता नहीं इज़राइल का प्लान क्या है, लेकिन मुझे तो लेट अप नज़र नहीं आ रहा है। तो इन्होंने प्रोबिंग अटैक्स जिसको कहते हैं, शायद वो किया हो कि देखें कहाँ पर ज़्यादा मज़ाहमत होगी या कहाँ नहीं होगी। तो हुँ, ये तो मिलिट्री टैक्टिक्स हैं कि वो प्रोबिंग अटैक्स करते हैं वो। तो ये शायद उन्होंने किया होगा। लेकिन वो कोशिश ये कर रहे हैं कि इनका जो टनल का जो सिस्टम है, दिफाई सिस्टम, और बिल्डिंग्स हुँ। जहाँ से वो रूम टू रूम या हाउस टू हाउस या बिल्डिंग टू बिल्डिंग फाइट जो कर सकते हैं, उनको उनको तबाह किया जाए ताकि मज़ाहमत शुरू में एटलीस्ट ज़्यादा ना हो। अच्छा, ठीक है। अच्छा, लेकिन साथ-साथ हम देख रहे हैं कि जो अमेरिका में इसके ऊपर जो है गवर्नमेंट लेवल पे बहुत ज़्यादा एक्टिविटी नज़र आ रही है। ख़ास तौर पे बाइडेन साहब जो हैं, उन्होंने तो $105 बिलियन की जो कांग्रेशनल अप्रूवल है, वो माँग ली है इज़राइल के लिए, यूक्रेन और ताइवान के लिए। तो ये भी एक उधर से लग रहा है कि अमेरिका भी बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं है कि किसी तरीके से भी जंग-बंदी जो है, वो उसको शुरू किया जाए। फिर वो अपने जो वहाँ पे आपको पता ही है, उन्होंने अपने बहरी बेड़े वहाँ पे पहुँचाए हुए हैं। फिर जो आर्टिलरी शेल्स हैं, वो जो यूक्रेन को जाने थे, वो अब उनको इसराइल को भेजने शुरू कर दिए हैं उन्होंने। और साथ ही साथ ये भी ज़रा थोड़ा-सा मुझे बताएँ कि स्टेट डिपार्टमेंट से जो खबरें आ रही हैं, वो भी कंसर्निंग है कि वहाँ पे अगर लोगों को इस तरह की डिविजन्स नज़र आ रही है कि लोग जो हैं वो रिज़ाइन देना शुरू हो चुके हुए हैं और कहा जा रहा है कि म्यूटनी जो है वो पॉसिबल है स्टेट डिपार्टमेंट में। तो ये क्या डिवीजन, क्या किस तरह की आप फ़ील कर रहे हैं जी वहाँ पे? स्टेट डिपार्टमेंट में चूँकि ब्यूरोक्रेट्स होते हैं, एक्सपर्ट्स होते हैं फॉरेन पॉलिसी के, तो हमेशा उन्होंने हुँ, अमेरिका की एकतरफा पॉलिसी की मुखालिफत की थी। वो उनको पता है कि इस तरह की पॉलिसी से न सिर्फ अरब दुनिया, मुस्लिम दुनिया, बल्कि सारी दुनिया में अमेरिका का पोजीशन वो कमज़ोर होता है ना, उसका नाम भी ख़राब होता है। तो ये हुँ, अमेरिका के इंटरेस्ट में तो नहीं है कि आप इज़राइल एक वहशियाना बमबारी जारी रखे और एक वहशियाना हमला करे गज़ा पर। तो ये अब वो म्यूटेनी किस हद तक होगी पता नहीं, लेकिन जो है बहुत सारे इस्तीफे दिए जा सकते हैं। हुँ।
تو اس میں پھر کیا اس کا کوئی امپیکٹ پالیسی پہ بھی پڑے گا یا پالیسی اسی طرح چلتی رہے گی؟ پالیسی پہ تو نہیں پڑے گا، کیونکہ پالیسی پہ اسی وقت پڑے گا جب کہ ممبرس آف کانگریس اور بائیڈن کو یہ اندازہ ہو کہ وہ الیکشن میں ان کی ہار ہوگی اس بنیاد پہ. آئی مین وہ دے ڈونٹ کیئر فار امریکن انٹرسٹ. یہ پالیٹیشین ہے، یہ تو اپنی ماں کو بھی بھیج دیتے ہیں. تو اور یہ بائیڈن نے جو آپ نے اس کی بات کی ہے، جو بائیڈن کا جو بل جو وہ منظوری کے لیے بھیجنے کی کوشش کر رہا ہے، اصل میں بائیڈن کے سارے بلز کانگریس میں رک گئے تھے ریپبلکن میجورٹی کی وجہ سے. اور دستور کے لحاظ سے سارا بجٹ کانگریس منظور کر دیے. اور پرس سے کہتے ہیں کہ سر فائنانسنگ جو ہے، چاہے کوئی بھی پروجیکٹ ہو، وہ کانگریس کی منظوری کے بغیر ہو نہیں سکتی. تو اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بائیڈن، کیونکہ یوکرین کی فنڈنگ رک گئی تھی اور چائنا کے مقابلہ کرنے کے لیے بھی جو ان کو ضرورت ہے تائیوان کا بہانہ کرتے ہوئے، اور پھر ڈومیسٹک اس کا بھی اس میں کریں گے، تو ایک ایسا پیکیج لے کے آئیں گے جس میں بائیڈن صاحب کے ساری خواہشات وہ اسرائیل کی مدد کے ذریعے پوری کروا لیں. کیونکہ ریپبلکن پارٹی کی بھی ہمت نہیں ہوگی کہ کوئی بڑی مدد اسرائیل کو جا رہی ہے تو اس کو روکیں. اچھا، یہ جو ابھی اگر خدا نہ خواستہ یہ جو گراؤنڈ offensive کی بات ہو رہی ہے، آج اگرچہ کوشش کی گئی ہے اور انہوں نے القاسام وغیرہ نے اس کو ریپیل بھی کیا، اور سنا ہے کہ ایک اسرائیلی سولجر کی ڈیتھ بھی ہوئی ہے. اگر یہ شروع ہوتا ہے، اور اس کا ہم نے پہلے دیکھا کہ جیسے ایریل بومبنگ ہوئی تھی، اور یہ تو وہ اس لیول کی بومبنگ مجھے لگ رہی ہے جس طرح کہ ورلڈ وار 2 میں ہوئی تھی مختلف شہروں کے، جو جرمنی کے شہر تھے، خاص طور پہ ڈریزڈن وغیرہ، جو جہاں پہ ویپنز بنائے جاتے تھے، وہ ایمونیشن بھی وہاں پہ بنتا تھا. تو وہاں پہ انہوں نے جب بومبنگ کی تھی تو بہت بڑے لیول پہ کی تھی، اور آپ کو یاد ہوگا کہ وہاں پہ انسینریٹ ہو گئے تھے سارے کے سارے لوگ جو تھے، اور بہت ہی بری حالت تھی ان کی. تو اس میں مطلب ہنڈرڈز آف جو ٹنز آف جو ایمونیشن تھا وہ یوز کیا گیا تھا. تو یہ اگر صورتحال یہاں پہ بھی انہوں نے کی، جو انہوں نے تھوڑی سی کی ہے وہاں پہ ابھی، تو پھر اس کا کیا سینیریو بنتا نظر آ رہا ہے جی آپ کو؟ بڑے پیمانے پر تباہی اور بربادی ہو رہی ہے نا. 1700 بچے ہیں، 4700 اموات میں سے 1700 تو بچوں کی اموات ہیں، اور ابھی سینکڑوں لوگ ملبے تلے دبے ہوئے ہیں. تو یہ اس کی تعداد بڑھے گی اموات کی اور زخمیوں کی. تو ہر روز سینکڑوں فلسطینی مارے جا رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب، یہ جو میں نے بتایا کہ جس طرح ورلڈ وار 2 میں ہوئی تھی، اس وقت بھی کچھ نہیں کیا گیا تھا، اور آج بھی اگر امپیونٹی کے ساتھ ہوتا ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی اس کو دیکھتی ہے، کیونکہ ورلڈ وار 2 میں تو دیکھیں نا، صرف ایک شہر کے اوپر مجھے یاد ہے کہ 800 بومبر جو ایئر ریڈ ہوا تھا، اور اس میں 2700 ٹن جو ہے وہ اس کا انہوں نے وہاں پہ بارود پھینکا تھا، اور اس میں تقریباً 70% آف دا سٹی دیٹ واز گون، وہ لوگ جل کے مر گئے تھے. اسی طرح یہ یہاں پہ اگر کریں گے خدا نہ خواستہ، تو انٹرنیشنل کمیونٹی پھر بھی اسی طرح چپ کر کے بیٹھی رہے گی. جس طرح ابھی ہم دیکھ رہے ہیں برٹش گورنمنٹ کو دیکھیں، آپ امریکن گورنمنٹ کو دیکھیں، بلکہ برٹش جو ہوم سیکرٹری ہیں انہوں نے تو کہہ دیا کہ اب اگر کسی نے اسرائیل کے خلاف جلسہ جلوس بھی کیا تو وہ بھی ہیٹ کرائم کے اندر آئے گا. آپ ذرا اندازہ لگائیں آپ، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ اسٹرگل تو ہے نا. اگر اس طرح کریں تو پھر برٹش سپریم کورٹ میں چیلنج کریں، وہاں نسبتاً آسان ہوگا فرانس کی بنسبت. یہ تو ہوگا، لیکن دیکھیں اس کے باوجود بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ غیر مسلمان سڑکوں پر نکل آئے ہوئے ہیں. یورپ کے تمام شہروں میں بھی، امریکہ کے شہروں میں بھی، کالج کیمپسز سے لے کر کئی مقامات پر. اور اس میں جوش وائسز فار پیس اور کویکرز جو کرسچنس، یہ سارے لوگ شامل ہیں اس میں. تو اور جتنا وحشیانہ بمباری جتنی جاری رہے گی، اتنے لوگ اسرائیل کے خلاف ہوتے رہیں گے، لیکن اس میں کافی وقت لگ جائے گا. اگر آپ نے سنا ہے تو بڑی ایک ان ایکسپیکٹڈ کوارٹرز کی طرف سے جو اس پالیسی کی مخالفت جو ہو رہی ہے، وہ وویک رامہ سوامی کر رہا ہے، جو ٹرمپ اپنے آپ کو دنیا الیکشن جیتنے کی کوشش کر رہا ہے. وہ ڈاکٹر کارلسن پہ 2 انٹرویوز کے آ چکے ہیں. جو جس بندے سے توقع نہیں تھی وہ بات کر رہا ہے، وہ سپورٹ کر رہا ہے. ہاں جی. تو یہ تو ایک چلیں ڈومیسٹک لیول پہ امریکہ میں وہ گین کرنے کی کوشش کر رہا ہوگا سپورٹ. لیکن بات یہ ہے کہ جو ڈیسیژن میکرز ہیں وہ ہمیں نظر نہیں آ رہے کہ وہ اس کے خلاف کوئی بات بھی کر رہے ہوں. وہ تو ڈرے ہوئے ہیں. ایون برٹش جو پرائم منسٹر ہاؤس ہے 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ، اس کے بعد تو انہوں نے باہر تو وہ لگا دیا ہے اسرائیل کا جھنڈا بہت بڑا کر کے، اس کو ایمبلیزون کر کے وہاں پہ لگا دیا ہے. تو یہ تو حالت ہے.
اب کیسے اس کو ٹیکل کیا جا سکتا ہے؟ عوام تو نکلتی ہوئی ہے وہاں پہ، ان کے بہت بڑے بڑے جلوس بھی نکل رہے ہیں، بٹ نو بڈی کیئرس. ہاں کیونکہ دیکھیں کہ لیبر پارٹی میں کاربن کو انہوں نے ہٹایا اسی طرح کہ کیونکہ وہ فلسطینیوں کے حق میں، بلکہ اب یہ کہیں کہ وہ کوئی بیلنس پالیسی کے لیے حق میں تھا تو اس کو نکالا لیبر پارٹی سے انہوں نے. اور جو کنزرویٹو پارٹی ہے وہ تو لیکن اس کی جگہ پہ جو آیا وہ تو بس شاہ سے بڑا شاہ کا وفادار ہے. تو اب ان کو پتا ہے کہ بھائی جو اس کے جو سپورٹرز ہیں وہ اب کنزرویٹو پارٹی کو تو ووٹ نہیں دیں گے، تو اسی لیے وہ کر رہے ہیں. بائیڈن کو بھی پتا ہے کہ جو پروگریسو جو اس وقت ناراض ہیں اسرائیل کی مدد کرنے پر اور انتی مدد کرنے پر، لیکن جب پش کم ٹو شو انہیں ووٹ دینا تو بائیڈن کو ہی ہوگا نا بھائی. ڈیموکریٹک پارٹی اتنا جو پولرائز ہے ملک، تو اس میں کوئی تھرڈ پارٹی ہے ہی نہیں. تو وہاں پر برطانیہ میں ہو سکتا ہے کہ لبرل پارٹی کو آگے بڑھنے کا موقع ملے، یا یہ کہ پھر لیبر پارٹی میں کوئی بغاوت ہو اور کوئی بہتر قیادت سامنے آئے. لیکن وہ ابھی تک تو نظر نہیں آ رہی ہے. لیکن ایک چیز مجھے بتائیے گا، غزہ میں جب یہ سلسلہ شروع ہو رہا تھا اور یہ تقریباً جب سے حماس نے کنٹرول کیا ہے غزہ کو، اس وقت سے یہ ان کو سزا دینے کی کوشش کر رہے ہیں جو پاپولیشن ہے، اور ان کی ہر چیز کو کنٹرول کیا جاتا ہے، ایون کہ ان کی ڈائٹ کیا ہوگی، پانی کس طرح کا جائے گا وہاں پہ، کھانے میں کیا کیا چیزیں جائیں گی، یعنی ان کی کیلری جو ویلیو ہے وہ بھی تک چیک کرتے ہیں کہ بھئی اس سے بھی زیادہ ان کو کیلریز بھی نہ ملیں. تو یہاں تک جہاں پہ یہ کنٹرول کیا جائے گا ڈاکٹر صاحب، تو وہاں پہ تو بیچارے وہ جو غزہ میں رہنے والے لوگ ہیں ان کی کیا لائف ہوگی، کیا ان کے اوپر ظلم ہوگا. ان امیجنیبل پروپورشنز تک میں سمجھتا ہوں کہ ایک ظلم کی داستان ہے جو کہ ہم پوری دنیا دیکھ رہی ہے اس وقت. داستان جو 17 سال سے جاری ہے، ہمیں بات کرنی چاہیے مسلم ممالک، مسلم عوام کی نا. تو یہ ہم کیا کر رہے ہیں؟ ایون یہاں بھی جو مظاہرے ہو رہے ہیں امریکہ کینیڈا وغیرہ میں بھی کتنے مسلمان باہر آ رہے ہیں. ابھی بھی ہم خواب خرگوش میں ہوئے ہیں. اور مسلم دنیا کے دیکھیں اردگان کے پاس سے بھی کوئی خاص بیان نہیں آ رہا ہے. اردوان کا بھی نہیں آ رہا. مسلم ورلڈ میں سے پاکستان کبھی کبھی بولتا ہوتا تھا، پاکستان بھی نہیں بول رہا. پاکستان کی تو مجھے لگتا ہے کہ بالکل ہی کمپرومائز ہو چکی ہوئی ہے ہماری جو اشراف. بھیجا اپنے وکلا کی طرف سے ایک مہاتیر محمد نے بڑا شاندار بیان دیا ہے، ان دا سینس کہ بائیڈن کا اس نے انٹلیکچولی بھی اور پولیٹیکلی بڑا اسٹرانگ بیان دیا ہے. آج بیان ترکی کا آیا ہے کہ بائیڈن کے خلاف، لیکن کوئی ایکشنز بھی ہونا چاہیے نا کہ جنگ کو روکنے کے لیے وہ کہیں کہ آپ جو جنگ کر رہے ہیں اس سے سارا ریجن ڈسٹیبلائز ہوگا. اور ہماری او آئی سی جو ہے وہ بھی تو ایک فورم ہوا کرتا تھا کسی زمانے میں، وہ بھی میرا خیال ہے ریسٹ ان پیس کر دیں اس کو. ہاں سعودی پٹو رہا ہے، سعودی وہاں کو، اس لیے تو عمران خان صاحب پہ عتاب نازل ہوا تھا کہ او آئی سی کے پیرلل جو ہے اردگان اور مہاتیر محمد عمران خان نے مل کے کوئی بنانے کی کوشش کی تھی. وہ تو کہ وہاں پر کوئی سعودی مرضی کے بغیر او آئی سی میں کوئی بیان نہیں آ سکتا. کوئی انہوں نے کنٹرول کیا ہوا. سب سے بڑے ہمارے دشمن سعودی اور یو اے ای ہیں جب تک یہ ہمارے سروں پر شامل رہیں گے. اس لیے جی ڈاکٹر صاحب سگنل تھوڑا سا ڈراپ ہوا تھا، پلیز گو ہیڈ. ہاں جی اب آ رہا ہے. جی اب ٹھیک ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب اور یو اے ای جو ہیں یہ ہمارے سب سے بڑے دشمن ہیں، تو یہ آپ کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیوں بالکل ان کا کوئی رول نہیں ہے جی ہمارے مسلم کمیونٹی کے لیے؟ اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں. اس کے جو ٹویٹرز ہیں، جو ہینڈلز ہیں مشہور یو اے ای کے، جو اس کے چاپٹرز ہیں، وہ تو ابھی بھی اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں. نیتنیاہو نے بیان دیا جس میں کہہ رہا ہے کہ ہماری جنگ جو ہے وہ کولونیلزم کے خلاف ہو کر کہ عرب کولونیل پاور سے انہوں نے فلسطین کو قبضہ کیا ہوا ہے، ہم تو ہمارا لینڈ کے لیے لڑ رہے ہیں. وہ تو بڑی مزے کی بات ہے. تو اس کو کہ یو اے ای اس کو بتاتا کہ بھائی تم تو ابراہیم علیہ السلام عراق سے آئے تھے، اس کے بعد 3 جنریشن تم وہاں پناہ گزین رہے، پھر تم مصر چلے گئے، وہاں سے جب آئے تو تم نے خود تمہارے بائبل کے لحاظ سے تم نے وہاں پر جینوسائڈ کی جیریکو میں. تو لیکن سارے کنانائٹس کو تو تم نے نہیں مارا تھا. اس کے بعد میں چند سو سال کے بعد تمہیں پھر بیبیلونینز پکڑ کے لے گئے، وہاں سے پھر ذوالقرنین نے یہ سائرس دی گریٹ نے تم کو چھوڑا، تو کچھ دن کے بعد پھر کچھ بعد رومنس نے تمہیں ہٹا دیا وہاں سے. جبکہ یہ تو ہزاروں سال سے کنانائٹس رہ رہے ہیں. اگر جو مسلمان گئے بھی تو وہ تو پھر 1400 سال سے ہے نا وہاں پہ، 1500 سال سے کنٹینیو. تو کون کولونیل کون ہے؟ اور تم تو یہودی بھی نہیں ہوا. میں آسین ایز اے جیوز تو یہودی بھی نہیں ہوا، تو یوروپینس ہے جنہوں نے جوڈائزم قبول کیا تھا.
تو وہ اس طرح کی بات کرا تو اس کے فیور میں جب اس کو مسلمانوں نے جواب دیا تو پھر اس کے فیور میں وہ آ رہے کہ نہیں نہیں یہ ملک اسرائیل کا بنتا ہے اور ہم تو وہاں ہم تو وہاں پر نئے نئے وارد ہوئے ہوئے ہیں. تو یہ تو کھل کے اسرائیل تو کمپلیٹ اسرائیل کمپلیٹ اس میں یو اے ای ہے. اب سعودی عرب مجبوراً جو ہے اس وقت اسرائیل کے خلاف اسٹینڈ لیا ہوا ہے, لیکن مسلم تحریکوں کو کمزور کرنے, مسلم انسٹیٹیوشن کمزور کرنے, او آئی سی کو اپنا غلام بنا کے رکھنے. نہیں, وہ ترکی الفیصل کا اسٹیٹمنٹ دیکھ لیں نا, اس نے کیا کہا ہے. جی اس نے یہ کہا ہے نا کہ یہ اس نے بلیم کیا بلکہ فلسطینیوں کو. ہاں, اور تو یہ ہیرو پہ سمجھتے ہیں نا بھائی, ملوکیت ہے خراب چیز. فیصل صاحب نے تھوڑی بہت اچھی چیزیں کی ہوں گی کیونکہ انہوں نے خود دیکھا کوئن میں تھے تو انہوں نے دیکھا کہ کس طرح اسرائیل بنا, لیکن ہم ان کو ہیرو بنا کے رکھتے ہیں. فیصل صاحب نے تو امریکہ سے دوستی کی تھی. ان کے بیٹوں کی حالت یہ ہے, بڑے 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 بیٹے تھے سعود الفیصل جو جن کا ورلڈ ریکارڈ ہے صدیوں دہوں تک فارن منسٹر رہنے کا. ان کے مرنے کے بعد پتہ چلا کہ انہوں نے داشتہ پال رکھی تھی جس کے وہ ویڈیوز بناتے تھے غیر مردوں سے جنسی تعلقات کے, اور اس کمپنی نے رجسٹر کو سو کیا کہ ہمیں پیسے چاہیے, انہوں نے پیسے نہیں دیے ہمیں اس کے, وہ مر گئے اس سے پہلے. تو یہ ان کا عالم ہے. یہ ترکی الفیصل نے جب جمال خاشقجی کو مارا تھا ایم بی ایس نے, تو اس نے یہاں پر جو یہاں کی میڈیا میں تھی اس نے میڈیا کی دعوت دی, اور دعوت تھی وہ چیز اور وائن کی, اور بہت ہی اعلیٰ قسم کے چیز اور بہت ہی اعلیٰ قسم کے وائن پہ اس نے بتایا ہے کہ خاشقجی تو وہ تو جرنلسٹ نہیں تھا اور اس کو ہم نے نہیں مارا. بس طرح مطلب ہے کہ ان سے امید ہی کیا. جمہوریت میں کم از کم یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کے لوگوں کو پھر ایکسپوز ہونے کے بعد بات کر سکتا. تو ابھی پاکستان میں جس آپ نے کہا کہ عمران خان کو بھی اس چیز کی سزا ملی ہے, اب تو خیر نواز شریف واپس آ گئے ہیں اور اب ان کو ریڈ کارپٹ بھی دیا گیا ہے, اب ان کو بٹھایا جائے گا پرائم منسٹر ہاؤس میں بھی. تو اس کے بعد بھی آپ نہیں سمجھتے کہ کوئی ہمارے یہاں تبدیلی آئے گی, یا وہ ایک نیا پٹھو ان کو مل جائے گا وہاں سے؟ کچھ بھی نہیں آئے گی تبدیلی, تو کچھ بھی نہیں آئے گی. ابھی نا جو اسلامی تحریکیں ہیں وہ کرے ناکام. انہوں نے کیا کیا, جماعت اسلامی کے منصورہ سے انہوں نے دو جلسے کیے ہیں نا جی, 2 جلسے کیے ہیں. تو وہ تو اس کو بڑھایا گیا کیونکہ انہوں نے جو غلطیاں کی تھی فوج کا ساتھ دے کے, اور ویغر مسلمانوں کے ان کے پاس جو ویغر بچے پڑھ رہے تھے 200 کے قریب بچے منصورہ میں, وہ انہوں نے فوج کے حوالے کر دیا آپ کی, اور آپ کی فوج نے اسے چائنا کے حوالے کر دیا, اور 200 بچے جو قرآن سیکھ رہے تھے وہ سارے کے سارے شہید کیے گئے. تو آپ اسٹینڈ لیں. وہ مولانا مودودی کے زمانے میں ہوا کرتا تھا کہ بھائی کس نے ایوب خان سے کے خلاف اسٹینڈ لیا تھا, تو اسٹینڈ لیں کیونکہ امت مسلمہ کو نقصان ہو رہا ہے, پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. یہ تو خیر بات صحیح ہے آپ کی کہ نقصان تو بہت بڑا ہے, لیکن ہماری جو اس وقت آپ پوری کی پوری آپ مسلم ورلڈ کو دیکھیں تو جہاں جہاں پہ بھی کوئی لوگ بات کرنے والے تھے حکمران, ان کو سب کو ہٹا دیا گیا ہے, اور جو ان کے ٹوڈیز ہیں, جو ان کے پٹھو ہیں, ان کو وہ کسی بھی طریقے سے رجیم چینج کر کے یا ویسے انٹائز کر کے ان کو لا کے بٹھا دیا گیا ہے. تو عوام جو ہے وہ پٹتی رہے گی, عوام جو ہے وہ شور کرتی رہے گی, لیکن جو ڈیسیژن میکرز ہیں وہ تو انہی کو فالو کریں گے جہاں سے ان کو آرڈرز آتے ہیں. لیکن ایک حد ہوگا نا اس کے بعد, جس طرح بھٹو کو ہٹانے کے لیے عوام نکل آئی تھی اپنے سروں پر کفن باندھ کے, اور جس سے کہ ایرانی انقلاب نے جس سے کہ سبق لیا تھا کہ وہ اگر آئے سڑکوں پر کتنے لوگوں کو فوج مارے گی. اسپیشلی عرب ممالک میں تو خیر بےتحاشا قتل و غارت گری کرے گی فوج, لیکن پاکستان وغیرہ میں تو عوام کا دباؤ بڑھنا چاہیے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں تو اس میں ہمارا جو رول ہے ویسٹ کے مسلمانوں کا, ہم پہ اتنا ظلم تو نہیں ہو رہا ہے نا, اتنی پابندیاں تو نہیں ہے, تو ہم کم از کم ہم بھی نہیں نکل رہے, ان تک پہنچائیں کہ کیا ہو رہا ہے, ان سے درخواست کر سکتے ہیں کہ آپ یہ کریں. اور ہم تو اس لیے ہمارے ایک پرو ڈیموکریسی جمہوریت کے حق کے لیے جو ہے ہمارا ایک نیٹ ورکنگ ہونا چاہیے. اس میں زیادہ اسلام وغیرہ کا نام لانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. اچھا اسلام کا نام بھی آتا ہے, جیسے ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم صاحب نے کیا تھا کہ آخری زندگی 4 سال انہوں نے خراب کیے کہ اب جناب آخری نشانیاں ہیں, وہ کالے جھنڈے والے طالبان آ رہے ہیں. اب طالبان نے جھنڈا بدل لیا, سفید جھنڈا ہو گیا, تب کیا قیامت کو ہمیں اس طرح کے. تو کم از کم ہمارے جو انٹلیکچوئلس ہیں وہ قیامت وغیرہ کو چھوڑیں. ہمارے قیامت تو اسی دن ہو جائے گی جس دن ہم مر جائیں گے. دنیا میں کس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسٹریٹجی سے کام لیا, کس طرح عقل کا استعمال کریں, اور کیسا نیٹ ورکنگ کریں, اور کیسے جو ہے نا آپ ہیومن رائٹس کی اور جسٹس کی مدد کریں. ہمیں ایک نیٹ ورکنگ بنانے کی ضرورت ہے. اس وقت تو ڈاکٹر صاحب ہمیں سوائے ایران کے
हमें कोई मुस्लिम मुमलिकत हमें नज़र नहीं आ रही जो बोल रही हो या बोलने का उसका चांस हो। कम से कम ईरान की तरफ से स्टेटमेंट्स तो आ रही हैं ना कि वो अगर कोई इस तरह होगा तो हम ये कर देंगे। तालिबान की तरफ आपने ज़िक्र किया, तालिबान की तरफ से भी हमें कोई इस तरह की स्टेटमेंट नहीं मिली है और ना ही किसी और तरफ से हमें कोई नज़र आ रही है। तो ये जो सूरत-ए-हाल जो है ये तो ज़ाहिर है मायूस कुन है और उसमें अब यही बात है कि अगर वेस्टर्न कंट्रीज़ में रहने वाले जो मुसलमान हैं, वो जिस तरह आप कह रहे हैं कि इकट्ठे हों, उसमें मुझे ज़रा थोड़ा-सा बताएँ कि कुछ न्यूयॉर्क वगैरह में या अमेरिका में मुख्तलिफ एसोसिएशंस के साथ, ऑर्गनाइज़ेशंस के साथ आपका राब्ता वगैरह हुआ है? कुछ थोड़ा-सा आगे कुछ मामला बढ़े हैं या नहीं बढ़े? यूएससीएमओ यहाँ की जो नेशनल अलायंस है, उसने लीड ली हुई है और अमेरिकन मुस्लिम्स ऑफ पैलेस्टाइन जो है उसी की एक तंजीम है, क्योंकि अलायंस है ना सारे तंजीमों का, तो उनके उनके क़यादत में काम हो रहा है। लेकिन इसके अच्छा। लिए भी आपको सोचना चाहिए एज ए अमेरिकन। फॉर एग्जांपल, अभी मैं कॉलेज जो पहला जो मुजाहरा यूनिवर्सिटी में हुआ था, वहाँ कॉलेज के तलबा ने मुझे बुलाया था, तो वहाँ पर जो नारे लग रहे थे वो नारा था फ्रॉम द रिवर टू द सी पैलेस्टाइन शैल बी फ्री। तो भाई आप क्यों कहें इस तरह के नारे? वो आप नारों से तो फलस्तीन आजाद नहीं होगा ना। नारा लग रहा है कि रिवर जॉर्डन से लेके हम सारे इसराइल पे हम कब्जा कर लेंगे, वो तो होने वाला नहीं। उसको फिर इसराइल कहेगा कि हाँ ये जेनोसाइड की बात कर रहे हैं। तो आप ढंग से ऐसी बात करें जो अमेरिकन समझ सके, आपको सपोर्ट कर सके। तो ये तो इसी तरह हमारी जो क़यादत है वो भी जो अमेरिकन साइकी को समझते हुए ज्यादा से ज्यादा अमेरिकन को अपने हमनवा बनाने के लिए आप ह्यूमन राइट्स की, जस्टिस की बात करें, कोलोनाइजेशन की बात करें, सारे इसराइल को आजाद कराने की बात ना करें। और सारा कोई जरूरी भी नहीं है, जैसा मैंने लास्ट प्रोग्राम में भी कहा था कि भाई सलाहुद्दीन अय्यूबी ने भी सारा फलस्तीन को आजाद नहीं कराया था। तो जरूरत हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खून खराबा से बचने के लिए सुलह हुदैबिया किया था कि अगर हम पर जुल्म बंद हो जाए तो हमें दूसरी चीजें करने का मौका मिलता है। हमें लड़ाई करनी चाहिए जुल्म को रोकने के लिए। फिर जुल्म अगर रुक जाए तो फिर ठीक है, आहिस्ता आहिस्ता। अगर वहां पर देखें कोई इस तरह की सिचुएशन हो जाए जिसमें कि फलस्तीनी और इजरायली साथ रहे, इक्वल हुकूक मिले, तो 20-25 साल में फलस्तीनी की मेजॉरिटी हो जाएगी वहां पर। तो फिर कितने वेस्टर्न यहूदी वहां रहेंगे? तो इस पर सोचना चाहिए ना। तो इस तरह का अब आहिस्ता आहिस्ता लोग कुछ सोच रहे हैं। यंगर नस्ल को सोचना चाहिए कि जज्बाती नारे ना दें और स्ट्रैटेजी का इस्तेमाल करें। आप उसूलों पे कॉम्प्रोमाइज नहीं कर रहे हैं, प्रैग्मेटिज्म कर रहे हैं, तो ये बिल्कुल जायज है। और ये इसके बगैर तो जिंदगी में कोई भी तदबीर कामयाब नहीं होती। और एक और चीज़ जो बड़ी इम्पोर्टेंट है डॉक्टर साहब, वो आपने भी फ़ील की होगी कि हम लोग हमारी जो प्रेज़ेंस है मीडिया में, वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। और मीडिया के जो लोग हैं, उनके साथ हम बिल्कुल इंटरैक्ट नहीं करते हैं, ना हम उनको लेटर्स टू द एडिटर्स लिखते हैं, ना हम उनको कॉल करके उनके साथ बातचीत करते हैं, ना हमारा अपना मीडिया है, ना जो है उसके साथ इंटरैक्ट करते हैं। तो इसको कैसे ठीक किया जा सकता है? काफ़ी गड़बड़ हो रही है लेटर्स टू द एडिटर्स सेक्शन में, इज़राइल के खिलाफ और अमेरिकन पॉलिसी के खिलाफ। लेकिन कौन लिख रहा है उसमें? सारे के सारे मेजॉरिटी गैर मुस्लिम है। हमारे मुस्लिम खवातीन के जो घरों में बैठी हुई हैं, हमारे यूथ है, हमारे रिटायर्ड तबका है, सारे बड़े बड़े ऑफिसर्स वगैरह, तो उनके पास कोई एक्सक्यूज नहीं है। चले दूसरे लोग जो काम करें वो कहें कि भाई हमारे, लेकिन वो जो काम करें वो भी शाम में आके कर सकते हैं, काम करते हुए 1 घंटे की छुट्टी लेके कर सकते हैं। तो काम तो करना चाहिए ना। मतलब हर एक को जिसको का एक्सेस है इंटरनेट पर, वो तो बात कर सकता है हक के लिए और कत्ल और गारतगिरी को रोकने के लिए। और आप इस तरह कि कोई आप पे उंगली भी ना उठाए। तो इसमें हम लोग अपनी कोई मीडिया स्ट्रेटजी नहीं बना सकते कि अपना चलें उस लेवल पे ना सही, लेकिन छोटे-मोटे इस तरह के आउटलेट्स जो हैं वो बने हुए हों, जिनको लोग अपना सपोर्ट करें। जिस तरह अमेरिका में कई ऑर्गनाइजेशंस हैं जिनको पब्लिक सपोर्ट करती है और वो बड़े अच्छे तरीके से चल रही हैं। इसी तरह हमारी कम्युनिटी क्यों नहीं कर सकती? नहीं करिए ना। देखिए अब आपका शो भी माशाल्लाह से पॉपुलर होता जा रहा है दिन ब दिन। अल्लाह करे कि बहुत बड़ा शो बन जाए ये। लेकिन कितने अंग्रेजी बोलने वाले लोग इस तरह के शो करते हैं? वे किस तरह आप दूसरों तक पहुंचाएंगे अपनी बात? तो ये हमें मीडिया के बहुत ज़्यादा पैसों की जरूरत भी नहीं है ना भाई, आपके पास विजन हो। क्योंकि बिल्कुल। मीडिया में काम करने के लिए काबिल लोग तो हैं हमारे पास जो बात कर सकते हैं, जिस जबान पर वोर हासिल है, चाहे वो अंग्रेजी हो या अपनी अपनी मादरी जबान हो। तो ये लोग आगे हैं, डरे नहीं, बेखौफ खतर होकर बात करें और अक्लमंदी की बात करें। और साथ साथ थिंक टैंक भी हो जाके जो कि जहाँ पे प्लानिंग हो सके। बगैर प्लानिंग के तो ये हो नहीं सकता। फिर जो ये हर एक ने जो अपनी अपनी ऑर्गेनाइजेशन बना रखी है, ठीक है, क्योंकि घरों में बैठने से अच्छा है कि ऑर्गेनाइजेशन बने, लेकिन ये आपस में तालमेल पड़ा है ना ये। हाँ।
एक अलायंस बिल्डिंग का जो काम आप हमेशा कहते होते हैं कि कम से कम मिल के एक दूसरे के साथ चलने की कोशिश करें। हो ही नहीं सकता। मैं जो है वो नक्कार खान में तोते की आवाज बन के, मतलब कई साल से उसी तरह की बात हो रही है, और जब भी हुआ सक्सेस हुई, चाहे मुसलमानों के अलायंस बने जैसे कि बोस्निया के ज़माने में हो, या कि फिर मोदी के खिलाफ जो हमने अलायंस बनाया था उसका वीज़ा कैंसिल करने के लिए, जो एक मल्टी फेथ मुख्तलिफ मज़ाहब के लोगों का अलायंस था। अलायंस के बगैर माइनॉरिटी के लोग किस तरह कर सकते हैं काम? कैसे कर सकते हैं? सही बात। चलें, अल्लाह ताला खैर करे, अल्लाह ताला आपको भी तौफीक दे और अल्लाह ताला जो आपका विज़न है उसमें आपको साथी अता करे, अच्छी बड़ी तादाद में साथी मिलें आपको जो इस विज़न को आगे लेके जाएँ। और आपका जो प्रोग्राम अल्लाह उसमें जो बेपनाह तरक्की दे उसमें इंशाअल्लाह, और लोग इससे सीख काम किया करें। आमीन। बहुत-बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। इंशाल्लाह आपसे राब्ता रहेगा जी। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम। दुआ में याद रखिए। अस्सलाम वालेकुम।